اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بچوں. پیارے بچوں، آج ہم پڑھیں گے پانچویں جماعت کی اردو کتاب. سبق کا نام ہے انٹرنیٹ. اگر آپ امریکہ کی کسی لائبریری میں کسی مخصوص مضمون کی خاص کتاب کے چند اوراق کی فوٹو کاپی لینا چاہتے ہیں تو آپ اپنے کمپیوٹر پر انٹرنیٹ کے ذریعے اس لائبریری میں داخل ہو کر اس مخصوص کتاب کے ان اوراق کو اپنے مانیٹر پر پھیلا کر پڑھ سکتے ہیں اور اپنے ہارڈ ڈسک میں ان صفحات کو محفوظ کر سکتے ہیں. یہ چند منٹوں میں ممکن ہے. اسی طرح اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ امریکی صدر کے آفس کا اندرونی انتظام کیسا ہے تو یہ بھی ممکن ہے.